السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، محترم ناظرین و سامعین، آفیشیل انصار خان ندوی یوٹیوب چینل میں آپ کا تہے دل سے استقبال ہے۔ ایک صاحب نے سوال کیا ہے، سوال یہ ہے کہ جیون بیمہ، لائف انشورنس، ایل آئی سی کرانا درست ہے یا نہیں؟ نیز جیون بیمے سے آمدنی، کیا اس کا کمیشن ایجنٹ بننا جائز ہے یا نہیں، اور اس کی آمدنی درست ہے یا نہیں؟ جواب مرحمت فرمائیں۔ الجواب وباللہ التوفیق، جیون بیمے کی بالکل اجازت نہیں ہے۔ آج کے معتبر علماء مفتیان کا اس کے جائز نہ ہونے پر اتفاق ہے، جن علماء نے بعض شرائط کے ساتھ اجازت دے بھی دی تھی ان میں سے اکثر حضرات نے اپنی رائے سے رجوع کر لیا ہے، اور اب متفقہ فیصلہ یہی ہے کہ جیون بیمہ اپنی مرضی سے کرانا قطعاً ناجائز ہے، کیونکہ یہ معاملہ سود اور جوے پر مشتمل ہے۔ جواہر الفقہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 170۔ جیون بیمے سے آمدنی، جیون بیمہ سود اور جوے پر مشتمل ہونے کی وجہ سے جائز نہیں ہے، اس کا کمیشن ایجنٹ بننا بھی درست نہیں، اور اس کی آمدنی بھی حلال نہیں ہے۔ جواہر الفقہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 170، معارف القرآن جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 476، دینی مسائل اور ان کا حل صفحہ نمبر 109۔ فقط واللہ تعالی اعلم۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔